पूछताछ। आज मैं किसी इंडियन जर्नलिस्ट की एक ट्वीट पढ़ा था, देखा मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि किसी पाकिस्तानी जर्नल साबित BPISI का नाम एक एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाला जाए। ये इट्स अ फर्स्ट। देखिए दुरानी साहब, इट इज अ फर्स्ट इंडीड। लेकिन दुरानी साहब बजाते खुद एक कॉन्ट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी है, जो उनका असर खान के सरकार केस के हवाले से उनका जो किरदार रहा, जो मामला पे सुप्रीम कोर्ट में जेरे बहस आए, और फिर उसके बाद काफी कुछ अर्सा पहले उन्होंने एक इंटरव्यू दिया अल जजीरा को, और ذاتی طور پہ بھی مجھے وہ انٹرویو سن کے بڑا دکھ ہوا کہ جس انٹرویو کے اندر انہوں نے APS کے سانحے کے نتیجے میں ہلاک ہونے والے جو ہمارے بچے ہیں یا وہ پھر شہید ہونے والے ان کو انہوں نے کولیٹرل ڈیمیج کیا۔ انہوں نے کہا کہ اٹس ا ہائی سٹیک گیم اینڈ اف سمبڈی از پلیئنگ ا ہائی سٹیک گیم، ایک بڑی گیم کو کھیل رہا ہے تو پھر کاسٹ پے کرنی پڑتی ہے اور یہ کولیٹرل ڈیمیج ہے۔ تو ان کی پرسنلی اس ایروگنس پہ اور اس اتنا ریالٹی سے دور ہونے پہ میں ان کو ایک نہایت کنٹروورشل پرسنالٹی سمجھتا۔ یہ بیان یعنی کہ آپ ان اور صرف ان APS کے شہدا کے پیرنٹس کے حوالے سے نہیں کہ جنہوں نے اپنے بچوں کی میتیں اٹھائیں، ان شہدا کے حوالے سے بھی جنہوں نے ہزاروں لوگوں نے، ہماری سیکیورٹی فورسز کے لوگوں نے اس جنگ کے اندر اپنی جانوں کی قربانی دی ہے۔ آج سے کچھ ہفتے پہلے کرنل سہیل صاحب جو ہمارے شہید ہوئے، کیا وہ ایک ہائی سٹیک گیم کے نتیجے میں شہید ہوئے؟ وہ تو اپنی ڈیوٹی کر رہے تھے، انہوں نے اس ملک کے لیے جان دی، اور آپ ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی میں جا کر وہاں پر بیٹھ کر بڑے ایروگن سے اور انسینسیٹیو ہو کر یہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں یہ تو کولیٹرل ڈیمیج ہے۔ تو یہ نہایت ہی کانٹروورشل ان کی اسٹیٹمنٹ تھی۔ ان کا کتاب بھی ماضی میں کانٹروورشل رہا ہے، اور یہ جو کتاب ہے اس میں کوئی شک نہیں کاشف کہ میں اس پاکستان میں کہ ملا کے نزدیک میں مسلمان ہو نہیں سکتا، اور کسی کے نزدیک شاید میں بہت زیادہ مذہب وطن نہیں ہو سکتا، کیونکہ میں ایک عام سے پاکستانی ہوں، مجھے ہمیشہ ایک ایکسٹرا مائل جانا پڑتا ہے اپنی حب الوطنی کو ثابت کرنے کے لیے بھی اور اسلام کو بھی ثابت کرنے کے لیے۔ یہ ایک ہمارا ڈائلما تو ہے، اور اس کی آپ نے درست نشاندہی کی ہے۔ اگر کوئی سویلین یہ بات کرتا اور اس سویلین کے اوپر جس طریقے سے غداری کے ایک دم سے الزامات لگنے شروع ہوتے، وہ اس کے تو شاید کوئی نظیر ہی نہ سکتی۔ لیکن میں اس کی مثال اس طرح دیتا ہوں، دیکھیں نواز شریف صاحب بہت ہی انڈر دا واٹر رائٹ نام، انہوں نے ایک ملاقات کی مری میں جندال کے ساتھ، جس پر غداری کے بھی فتوے شروع ہو گئے۔ اس ملک میں بڑا آسان کام ہے کہ اگر آپ کے ہندوستان کے ساتھ کسی کے ساتھ بھی تعلقات ہیں، یہ تو بہت چیف ہے جن کے ساتھ آپ کتاب لکھ رہے ہیں۔ میں کتاب لکھنے کے حق میں ہوں، مجھے لگتا ہے کہ یہ ہماری آنے والی نسلوں کے لیے یہ مٹیریل چھوڑ کے جانا ذمہ داری ہے ان لوگوں کی جو ہیلم آف افیئرس پر رہے ہوں۔ اس میں اس کو احتیاط تو برتنی پڑے گی، برتنی چاہیے کہ آپ کی اسٹیٹ کدھر کھڑی ہے۔ لیکن لیٹس سپوز اگر آپ کہہ دیتے، میں کہہ دیتا، دیکھیے فاروق صاحب کہتے ہیں، شفقت محمود صاحب کہتے ہیں کہ ہاں کسی وقت کسی دور میں پاکستان اور انڈیا کی کنفیڈریشن بن جانی چاہیے، اکٹھے ہو جانا چاہیے، ہمارے ساتھ کیا ہوگا؟ لیکن ایٹ لیسٹ ون شوڈ ویلکم کہ اس کے اوپر GHQ جو ہے وہ سینسیٹیو ہوا، اس نے اس کا نوٹس لیا۔ اب ہمیں دیکھنا ہے وہ کدھر لے کر جائیں گے اس کا، اور ان کے ریزرویشن سارے پہ کیا، یہ بھی پڑھے۔